28 जुलाई को शाम 5 बजे एक्सपो सेंटर में कराची की तारीख का बहुत बड़ा यूथ कन्वेंशन करने जा रही है। यूथ 16 साल से 28 साल के उम्र के बच्चे बच्चियों को वहां उनको मदऊ किया गया है। हजारों की तादाद में लोग इसमें पार्टिसिपेट करने आ रहे हैं और हमारा ये मानना है कि कराची का ये इवेंट पूरे पाकिस्तान के नौजवानों को इस मुल्क में सरवाइव करने के लिए एक नई राह देगा, जो मायूसी है उसको खत्म करेगा और एक नई होप लेकर उस दिन तमाम नौजवान जो वहां आएंगे। और इसके अलावा चूंकि ये लाइव पूरे पाकिस्तान पूरी दुनिया में जारी होगी सारी चीजें, हम वहां से ऐसी चीजें करने जा रहे हैं कि जिसके बाद नौजवान जो काम करना चाहता है, रोजगार पे लगना चाहता है और इस मुल्क की खिदमत करना चाहता है, अपने घर को चलाना चाहता है, उसको वो सारी चीजें इंशाअल्लाह ताला वहां से मिलेंगी। एमक्यूएम ने बड़ी रिसर्च बेस ये प्रोग्राम है सारा और हर चीज उसको वो वहां से लेकर जाएगा। तो जहां जहां मेरी आवाज जा रही है कराची के अंदर, तमाम नौजवानों से मैं कहता हूं कि आएं, रंग नस्ल मसलक जुबान पार्टी सियासत की तफरीक से बालातर होकर आएं। ये किसी एक जमात के लिए किसी एक मसलक के लिए नहीं है, तमाम नौजवानों के लिए है। आएं और अपनी जिंदगी को गुजारने के नए सलीके को सीख कर वहां से जाएं। एमक्यूएम जो रिस्पॉन्सिबिलिटी जिम्मेदारी रियासत की है नहीं पूरी हो पा रही है। हमारे यहाँ महंगाई है, हमारे यहाँ फैक्ट्रीज बंद हो रही हैं, इन्वेस्टमेंट आ नहीं रही, लोकल इन्वेस्टमेंट बाहर जा रही है, तो बेरोजगारी बढ़ रही है बहुत ज्यादा। और हमारे यहाँ यूथ बल्ज है, पाकिस्तान में 68% यूथ बल्ज है, 68% नौजवान है, 18 से 25 साल उनकी उम्र है उन लोगों की। और ये यूथ बल्ज अगले 50 सालों तक इसी तरह रहेगा। तो अगले 50 सालों तक पाकिस्तान के किस्मत के फैसले इन नौजवानों ने करने हैं। लेकिन अगर आप उन्हें डायरेक्शन नहीं देंगे, उन्हें चैनलाइज नहीं करेंगे, तो ये जो अपॉर्चुनिटी है ये थ्रेट में बदल जाएगी, वो गलत रास्ते पे खुदा न खासा जाएंगे। तो कराची वालों ने और पाकिस्तान बनाने में बहुत बड़ा रोल प्ले किया था। हमने पाकिस्तान चलाने में हमारे आबा अजदाद ने और हमने बहुत बड़ा रोल प्ले किया है। अब पाकिस्तान को बचाने और पाकिस्तान को मजबूत करने में भी आज की ये नस्ल कराची से इंशाअल्लाह ताला ये जो शुरुआत हम करने जा रहे हैं, इससे पाकिस्तान बचेगा भी और पाकिस्तान चलेगा भी और पूरे पाकिस्तान के नौजवानों को एक नई राह मिलेगी, एक नई राह मिलेगी। आई मीन इट कि जब वहां वो प्रोग्राम खत्म होगा तो आज जो मायूसी है नौजवानों में, ये मायूसी खत्म होगी। हर किसी के पास कुछ करने के मौके होंगे। उस प्रोग्राम के खत्म होने के बाद हमने ऐसा कुछ वहां पर तरतीब दिया। तो मेरी सब लोगों से गुजारिश है कि आप आइए और इसमें पार्टिसिपेट कीजिए। और 1 अगस्त को हम 1 अगस्त से ग्रीन कराची के नाम से, ग्रीन हैदराबाद के नाम से नेशनल शजरकारी मुहिम शुरू करने जा रहे हैं। इसकी डेट 1 जनवरी को इसकी इंसेप्शन है, आगाज है। इसकी एंडिंग डेट हमने कोई नहीं रखी है। 1 हफ्ते में, 2 हफ्ते में, महीने में ये बंद नहीं होने वाला, क्योंकि ये जो एनवायरमेंटल आप जो है वो क्लाइमेक्स आप क्लाइमेट चेंज देख रहे हैं, शदीद तरीन गर्मी, शदीद तरीन सर्दी, फ्लड आ रहे हैं, मौसम के बगैर बारिश हो रही है, जब बारिश का मौसम है बारिश नहीं हो रही। ये सब कुछ जो है वो हमारे क्लाइमेट का जो है वो नतीजा है, वो ग्लोबल वार्मिंग का नतीजा है। और ग्रीनरी हम बहुत पीछे हैं। एक इंसान को अपनी जिंदगी में 8 दरख्त चाहिए, जिस 8 दरख्त की ऑक्सीजन जो दरख्त जो है वो प्रोड्यूस करता है, एक इंसान अपनी जिंदगी में, अपनी जिंदगी में वो कंज्यूम करता है। तो हर किसी को इसका मतलब है कि हर इंसान को 8 दरख्त तो अपनी जिंदगी में लगाने। फिर अगर आपको सदका जारिया करना है, दूसरे के लिए भी ऑक्सीजन चाहिए, तो 2 दरख्त एक्स्ट्रा लगाओ। हम ये एजुकेट करने जा रहे हैं स्कूलों में, बरादरियों में, शॉपकीपर्स को, मोहल्लों में, लोगों को, आम इंसानों को। तो ये एक बहुत बड़ी कैंपेन एमक्यूएम लॉन्च करने जा रही, ग्रीन पूरी ये है नेशनल शजरकारी मुहिम। शुरुआत ये कराची हैदराबाद से कर रहे हैं और पूरे पाकिस्तान में इसका दायरेकार फैलाएंगे। इसकी कोई एंडिंग डेट नहीं है, इसकी शुरू कर रहे हैं। तमाम एमपीएस जो हमारे 35 एमपीएस हैं, 36 उनके नीचे हमने कमेटी बना दी है एंड साइमल्टेनियसली जो है वो हम ये प्लांटेशन करेंगे। तमाम वॉक्स ऑफ लाइफ के लोगों को मदऊ करता हूं कि आए और एमक्यूएम की इन दोनों कैंपेन में, यूथ कन्वेंशन में और ग्रीन पाकिस्तान, ग्रीन कराची, ग्रीन हैदराबाद की कैंपेन में, ग्रीन सिंध की कैंपेन में शामिल होकर इसमें अपना हिस्सा भी डालें और इसको सदका जारिया भी बनाएं। बहुत शुक्रिया। तो भाई आप फेडरल गवर्नमेंट की नेशनल गवर्नमेंट में है, ये जो यूथ फेस्टिवल या यूथ प्रोग्राम आप लोग कर रहे हैं, तो फेडरल गवर्नमेंट के सतह पे इसमें मामला नहीं चला। दूसरा सवाल आपने शजरकारी का किया, ये शजरकारी मुहिम में दरख्त कौन से लगाएंगे? क्योंकि पहले यहाँ पर वो एक एलिगेशन है कि आपने ऐसे दरख्त लगाए कि कराची का पानी पहले वाली बात से आते हैं। फेडरल गवर्नमेंट बहुत मसरूफ है, बहुत बिजी है अपने कामों में। उसके पास प्लेट में इतना कुछ है कि वो उसको ही नहीं मैनेज कर पा रहे। IPPs का मसला है, जो है वो IMF का मसला है, महंगाई का मसला है। इस वक्त जो है वो बदतरीन क्राइसिस जो है वो बिजली का है, बिजली आ नहीं रही, बिल आ रहा है। फिर जो नए लोन लेने हैं, उस नए लोन के लिए IMF की शराइत पूरी करनी है। तो और फिर सिक्योरिटी के मसाइल हैं कि आप टेररिज्म जो है वो मुल्क में डिस्टेबलाइज हुआ है, KP में मसले मसाइल हैं। रोजाना
ہمارے فوجی جوان جو شہید ہو رہے ہیں، تو ملک میں اس وقت فیڈرل گورنمنٹ کے پاس جو ہے بہت کچھ ہے سنبھالنے کے لیے، اور ان سے وہی ساری چیزیں جو ہے وہ اس کو مینج کرنے میں ڈیفینیٹلی جو ایک بہت بڑا چیلنج ہے. تو ایز سچ ہم نے فیڈرل گورنمنٹ سے اس والے معاملے میں شجرکاری مہم میں کوئی امید لگائی نہیں ہے. ہم یوتھ کا جو پروگرام ہے اس میں ہم نے ان کو ضرور اپنے بجٹ کے ریکمنڈیشن میں یہ کہا ہے کہ وہ جو ان کا ایک پروگرام ہے مضبوط نوجوانان کا ایک پروگرام ہے نا، جہاں پہ یہ لون دیتے ہیں، اس کی ڈائریکشن تھوڑی کراچی اربن سینٹر، سندھ کے اربن سینٹر پہ بھی کریں، جو کہ یہ پورے پاکستان میں کر رہے ہیں. ہم یہاں کے بھی نوجوانوں کو اسٹارٹ اپس کروانا چاہتے ہیں، نئے بزنسز کروانا چاہتے ہیں. تو ہم نے کہا ہے کہ اربوں روپے انہوں نے اس پہ رکھے، تو یہاں پہ بھی جو ہے وہ ان لونز کو کی، اور اس پہ ان کی ایگریمنٹ ہے. یہ والی بات ہماری وہ سن رہے ہیں، مان رہے ہیں. ابھی ٹائم آ جائے گا جب یہ بجٹ کھلے گا انشاءاللہ تعالی اگست کے بعد، تو اس میں یہاں کی کراچی کے، سندھ کے اربن سینٹر، حیدرآباد، سکر، نواب شاہ، میر خاص کے نوجوانوں کو بھی انشاءاللہ تعالی قرض حسنہ ملے گا بزنس، چھوٹے چھوٹے بزنسز کو شروع کرنے کے لیے. دوسری بات آپ نے کی کہ ہم کون سے پودے لگائیں، بہت امپورٹنٹ بات ہے. ہم نے کراچی یونیورسٹی میں جو بوٹنی ڈپارٹمنٹ ہے، ان کے پی ایچ ڈیز ہیں بہت سارے، وہ آئے ہیں وہ ہماری ٹیم کا حصہ ہے. اس کراچی میں بھی ہر ٹاؤن کی، ہر ڈسٹرکٹ کی الگ سوائل ہے، اور اس سوائل کے حساب سے آپ اس کے پودے کو سلیکٹ کر رہے ہیں. تو نمبر 1 تو ہم اس میں سارا لوکل انڈیجنس پودے لگائیں گے، جو کہ ملک کے پودے، کوئی بھی باہر کے امپورٹڈ پودے نہیں لگائیں گے. دوسری، ہر کراچی کے ہر حصے میں ہر چیز نہیں لگ سکتی، تو وہ جو زمین بتا رہی ہے کہ یہاں پر یہ پودے سوٹیبل ہیں، تو ہم نے ماہرین کی رائے کو سامنے رکھتے ہوئے ان ڈسٹرکٹ ٹاؤنز کے لیے انہی پودوں کو سلیکٹ کیا ہے جو وہاں پر لگ سکتے ہیں، جو ماہرین کی رائے. تیسری بات آپ نے کی کہ لوگوں کا یہ الزام ہے کہ ہم نے ایسے پودے لگا دیے جو سارا پانی جو ہے وہ ماحول دوست نہیں ہے. آج اگر اس شہر میں ذرا سا بھی سایہ ہے نا، تو اللہ تعالیٰ نے مصطفیٰ کمال کے لگائے ہوئے، ہاتھوں سے لگائے ہوئے پودوں کی وجہ سے سایہ ہے، ورنہ یہ شہر فارغ تھا. 1.2 ملین 12 لاکھ پودے جو ہے وہ لگے. اس کی ریسرچ ہے، ابھی اتفاق سے میں کراچی یونیورسٹی کے ڈاکٹرز پی ایچ ڈیز کی میں آپ کو جو ہے وہ بات بتا رہا ہوں. انہوں نے کہا کہ بالکل دنیا کے بڑے بڑے ملکوں میں یہ پودے لگے ہوئے، یہ وہ نہیں ہے جو لوگ بات کریں، یہ سب پروپیگنڈا آن سوشل میڈیا، سب پروپیگنڈا. کوئی کسی پودے نے پانی جو ہے وہ نہیں پی گیا اور کراچی کا پانی نہیں پی گیا، یہ وہ پودا نہیں ہے. ہاں، اس کے اندر ایک بات جو آبزرویشن آئی ہے، کیونکہ ہم نے اس کو لگا بہت زیادہ دیے ہیں، تو جب آپ ایک ہی سائملٹینیسلی ایک ہی طرح کے آپ پودے جو ہے وہ کوئی بھی پودا لگائیں گے اور صرف وہی لگائیں گے، تو اس کا جب پھول آتا ہے، اس کا جب پھل آتا ہے نا، اس سے پھر جو ہے وہ کچھ کمپلیکیشنز جو ہے وہ کریٹ ہوتی ہیں انوائرمنٹ میں. کوئی بات ایسی نہیں ہے کہ ان پودوں نے زمین کا پانی وہ پی گئے ہو، نہیں، ایسی کوئی بات نہیں. یہ ریسرچ ہے، باقاعدہ ریسرچ ہے. اور میں اپنی بات نہیں کر رہا، کراچی یونیورسٹی کراچی میں ہے، بوٹنی ڈپارٹمنٹ وہاں پر پی ایچ ڈیز ہیں لوگ، اور وہاں پر جا کر آپ معلوم کر سکتے ہیں کہ یہ پودا لے کر جائیں اور بتائیں کہ اس کی رپورٹ کیا ان کے پاس پوری، بلکہ ابھی تھوڑی دنوں میں وہ رپورٹ جاری بھی کرنے جا رہے ہیں. MQM اگر اتنی مضبوط ہوتی، یہ آ کے ان کے کیے ہوئے کام کو آپ جو ہے وہ اچھا چلو بھائی مان لیتے ہیں، تو انڈو نہیں کر سکتے. 15 سالوں سے آپ کی حکمرانی ہے، آپ MQM کے 100 لوگ تو ابھی لاپتہ ہیں، وہ تو چھوٹ نہیں رہے. ہمیں جو ہے وہ آپ کو پتا ہے کس لیول کی جو ہے وہ ہمیں حکومت میں ہمیں حصہ ملا ہوا ہے. تو ابھی کیا مسئلہ ہے؟ فرض کر لو، یہ تو اتنی بےہودہ بات ہے جو بھی یہ بات کرتا ہے. بھائی ایویڈنس لائے، باتوں کو ٹورنامنٹ کا ایویڈنس لائے کہ ہم شامل ہیں، ہم جو ہے وہ کورٹ میں جائیں نا. آج تو جوڈیشری تو بہت ایکٹیو ہے، کیس کریں ہمارے خلاف. ہم نے جو ہے وہ کوئی کے الیکٹرک میں ہمارا کوئی جو ہے وہ کوئی لینا دینا ہے. او بھائی آپ دیکھ نہیں رہو کہ ہم روزانہ MQM جو ہے وہ اس بجلی کے بحران کے اوپر، ہم ہی تو پائنیئر ہیں جس نے یہ سارا ایشو پولیٹیکلی، تو ہم نے سارا ایشو اٹھایا ہے. یہ IPPs والا ایشو، یہ ہمارے MP MNAs جو ہیں وہ سارے مل کر اس کے الیکٹرک میں لوگوں کے مسائل کو اجاگر کر رہے ہیں، لے کر جا رہے ہیں، فیسیلیٹیٹ کر. ہاں، ہم ہر جمعے کی نماز کے بعد جو ہے وہ لوگوں کو بیوقوف نہیں بنا رہے، مظاہرہ نہیں کر رہے. ہم جہاں پر بات کرنی ہے وہاں ہم بات کر رہے ہیں. لیکن اگر کسی کو یہ خیال ہے بھائی ہمیں پروف کرے، کورٹ میں لے کے جائے، ثابت کریں. اور کتنی مضبوط MQM ہے کہ 15-20 سالوں سے MQM خدا نخواستہ اگر اس میں، تو وہ آ کر انرتھ نہیں کر رہی. ہمارے تو مخالف حکومت رہی ہے، اس سے پہلے بھی رہی ہے، آج بھی جو ہے وہ ایسے ہی معاملات ہیں. پرونجل گورنمنٹ آپ دیکھیں، اور ہم اپوزیشن میں، تو بھائی یہ ڈاکومنٹ لے آئے اور کہے کہ MQM نے یہ غلط کام کیا اور ہمیں ثابت کرو، ہمیں کورٹوں میں لے کر آئیں، اور پھر انڈو کر دیں نا. بھائی آج تو ہم نہیں بیٹھے نا پاور میں، انڈو کر دیں ہمارے اس مسئلے کو. بھائی جس طرح آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو ہمارے لگائے ہوئے درخت ہیں انہوں نے پانی پی لیا سارا، ابے تو بھائی نکالو نا اس کو. 15 سالوں سے اگر پانی پی رہا ہے میرے لگائے ہوئے درخت اگر پانی پی جا رہے ہیں، اور تم جو ہے صرف کامنٹری کر رہے ہو بیٹھ کے، بس اس کو نکالو جلدی یار، کہ سارا پانی تمہارا ختم ہو رہا ہے. کیونکہ پتا ہے کہ بھائی نہیں پی رہا پانی یار، پانی تو جو ہے وہ آپ بیچ رہے ہو، الزام لگانے والے بیچ رہے ہیں پانی. ہائیڈرنٹ تو بھائی ہائیڈرنٹ سے زیادہ پانی پی رہا ہوگا میرے لگائے ہوئے بیچارے معصوم درخت، معصوم 12 لاکھ درخت جو ہے وہ. تو ایسی بات نہیں، یہ سب کہانیاں ہیں ساری، ایسا کچھ نہیں ہے. اور اگر ایسا ہے کچھ MQM تو حکومت کا، اب حکومت میں نہیں ہے، پاورفل نہیں ہے، کرے نا جو
وہ ہم پر نکال کے لے کر آئیں اور ہم اس کا پھر ہمیں ثابت کریں لوگوں کے سامنے. تو ایسی کوئی بات نہیں, ہم تو فیسیلیٹیٹ کریں. آئی پی پیز کے معاملے کو صحیح کیے بغیر یہ پاکستان ٹھیک نہیں ہو سکتا. آئی پی پیز کا جو زخم ہے 2.6 ٹریلین 2600 ارب روپے کا ٹیکہ لگا ہوا ہے جو دے رہے ہیں, اور پاکستان بجلی نہیں بنانے والی کمپنیز کو ریاست جو ہے وہ ڈالر میں پیسے دینے کا ایگریمنٹ ہے. یہ ایگریمنٹ جو ہے وہ نہیں چل سکتا آگے. اس کو صحیح کیے بغیر پاکستان کی معیشت آگے نہیں